ٹی وی اینکر اور ٹاک شو اور بے لگام وزیر اور لبرل باتیں کرتے کرتے سوچتے ہی نہیں کہاں تک پہنچ جاتے ہیں۔ رانا ثنا کے وہ کلپ تو آپ کے سامنے ہیں۔ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے احکام شریعت کے اندر اس چیز کی وضاحت کی، جس طرح آج لوگ کہتے ہیں کہ قادیانیوں سے بائیکاٹ کرتے ہو، تو پوچھا گیا کہ ایک ہمارے گاؤں میں قادیانی ہے اور صاحب نے اس سے بائیکاٹ کر دیا ہے، لیکن ایک شخص نے کہا کہ میری ماں جو ہے وہ ہم سے لڑ پڑی ہے کہ وہ بیچارہ کیا نقصان دیتا ہے، پورے گاؤں نے اس سے بائیکاٹ کیا ہوا ہے۔ اس طرح کے جملے اس نے بولے ہیں، تو اعلی حضرت نے اس موقع پر لکھا، جو اب کچھ لوگوں کو یعنی قادیانی نواز ہونا تو بہت بڑا جرم ہے، یہ معمولی سی حمایت، معمولی سی ان کے لیے حمایت۔ اعلی حضرت لکھتے ہیں، قادیانی کو اس فعل مسلمانہ سے جو مظلوم جانے کہ بائیکاٹ کیوں ہوا قادیانی کا، اور اس سے میل جول چھوڑنے کو ظلم و ناحق سمجھے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، فرما اس بات سے وہ بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ لہذا کہا وہ عورت اپنے شوہر پہ حرام ہو گئی ہے کہ جس نے صرف اس کو مظلوم کہا اور اس کے خلاف بائیکاٹ جو ہے اس پر تنقید کی۔ تو یہ مسائل اس لیے بتائے جاتے ہیں کہ بندہ آگے ان کو پہنچائے، ورنہ ساری زندگی حرام کاری اور پھر جہنم کی تیاری، اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔